आज माशाल्लाह मेरे पर भी मंगल का दिन है और खलील गोट फार्म की तरफ से मेरे पर भी मंगल बाजार ऑफर लगने जा रही है। इस लाट से और इस ऑफर से मेरे पर भी हर अमीर गरीब फायदा उठाए। सिर्फ मेरे पर भी 10 बकरियों की लाट है। सारी माशाल्लाह 2 और 2.5 महीने की प्रेग्नेंट बकरियां हैं और सारी बकरियां मुंह से खिरी और 2 दांत हैं और सारी बकरियां माशाल्लाह पहले सुए के अंदर गब्बन है। इसके अंदर 5 माशाल्लाह मेरे पर भी मैंने मक्की जनी बकरियां ऐड की हैं और 4 जो ना दूसरी कलर वाली ऐड की हैं और एक शौक के लिए मैंने राजनपुरी गुलाबी भी ऐड कर दी है। आज मैंने वो नस्ल बनाई है जैसे अभी सर्दी है ना, आप इनको सर्दी इलाके में पालें, आप इनको गर्म इलाके में पालें, आप इनको चराई पे पालें। ये मेरे पर अभी पूरे पाकिस्तान में पलने वाली ब्रीड है। और अगर दूध के हवाले से बात की जाए तो कम से कम 2 लीटर और ज्यादा से ज्यादा 4 लीटर तक दूध देंगी। अगर बच्चों के हवाले से बात की तो कम से कम 2 बच्चे और ज्यादा से ज्यादा 4 बच्चे। ये आज वही दोस्त लेगा मेरे पर भी जो खुश नसीब होगा, क्योंकि इस तरह की लाट और इस तरह का रेट आपको बार बार मेरे पर भी नहीं मिलेगा। मंगल बाजार ऑफर देने जा रहा हूँ इंशाल्लाह सब गोट फार्मों से। आज मेरा अगर आपको 15,000 रुपये रेट सस्ता लगे तो आप ये लाट खरीदारी करना चाहते हैं तो बाकी राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगे। एक मेरा होगा, एक मेरे छोटे भाई का होगा। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो हमारी पसंद है तो एक प्यारा सा लाइक कर दिया करें और दूसरा कमेंट में आपने शेयर का नाम लिख दिया करें और तीसरा आप दोस्तों ने हमारी वीडियो को शेयर करना है। वीडियो मुकम्मल देखें, इंशाल्लाह हर एक चीज आपको क्लियरली बताऊंगा और सारी पट्टे मैं आपको एक एक करके भी दिखाऊंगा। मजीद आपको इनकी सही माने में क्वालिटी और नस्ल समझ आएगी। आप वाकया कहेंगे कि खलील भाई ने आज माल भी अच्छा दिखाया है और मेरे पर भी रेट भी। और बाकी ये है माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 10 बकरियों की माशाल्लाह लाट है। और लाट भी आज मैंने 50 बकरियों की लाट में से मैंने सिर्फ 10 बकरियां चाट के। सबसे पहले मैं आपको इन बकरियों के हवाने वगैरह दिखाता हूं। जो पहले सुए पे मेरे पर भी गब्बन पाठ होते ना, सबसे पहले वो हवाना बनाना शुरू करती है। इस पाठ को आप देखें माशाल्लाह ये 2.5 महीने से ऊपर के और इस पाठ को भी आप चेक करें, ये देखिए इसके हवाने देखिए। इस चीज से मेरे पर भी पता चलता है। ये सब के आपको मैं हवाने दिखा रहा हूँ। इसके अंदर कोई बकरी 6 दांत नहीं है, कोई बकरी दूसरे सुए वाली नहीं है। ये अल्लाह के हुक्म से आपकी ये बकरियां 10 सुए करेगी ना तो तब जाके मेरे पर भी ये वाली बकरियां आपकी बूढ़ी होगी। कीमत लाड़ की होगी। अगर आप इसमें से हाफ लेना चाहते हैं हाफ कीमत अलग होगी। अगर आप इसमें से 2 लेना चाहते हैं, 1 लेना चाहते हैं, वो भी आपको मैंने देनी है। लेकिन जो कीमत लाड़ की होगी वो एक होगी। चुन के लेंगे तो रेट मेरे पर भी आपको ज्यादा पड़ेगा। बाकी इनकी माशाल्लाह से वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। आप दोस्तों को वैक्सीन वगैरह भी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी आप इसमें चेक करें, अगर कोई पाठ बीमार होगी, अगर कोई पाठ नुक्स वाली होगी, दागी होगी तो अल्लाह के हुक्म से वो भी जानवर मेरे पर भी हमारा होगा। और जिस भाई को ये पूरा लाड़ चाहिए, मैं कहता हूँ वीडियो थोड़ी बनाऊं और आप दोस्तों का कीमती टाइम भी जाने मेरे पर भी थोड़ा सा ले सकूं। और ये तकरीबन 1 हफ्ते के बाद मैंने आज मिक्स लाड़ बनाई है। जिस तरह दोस्त मुझे कमेंट करे थे मक्की जनी, शेरा फ्रंट, अबलक और माशाल्लाह ए राजनपुरी। और जिस भाई को ये पूरा लाड़ चाहिए, इनकी जो फाइनल कीमत है सिर्फ और सिर्फ ना कोई 40 रेट है ना मेरे पर भी कोई 38 रेट है। ये 3,60,000 रुपए के अंदर आपको ये 10 बकरियां मिल जाएंगी। जब तैयार होगी ना तो इंशाल्लाह सिर्फ आपके 2 से 3 बकरियां 3,60,000 रुपए की होंगी। बाकी सारे का सारा माल आपका फ्री है। लोग आपको मशवरा देते हैं आप 6 दांत बकरियां ले लें, 8 दांत बकरियां ले लें, उसका मेरे पर भी कोई फायदा नहीं है। ये अल्लाह के हुक्म से आपकी ये बकरियां 10 सुए करेगी ना तो तब जाके बूढ़ी होगी। और हमारा अपना जाती माल होता है। इन बकरियों की आप वीडियो सेव कर लें। अगर क्वालिटी वाला माल लेना चाहते हैं तो आप खलील गोट फार्म का इंतखाब करें। ये मैं वीडियो लगा रहा हूँ, हमारे माल के कोई भी गोट फार्म वाला वीडियो नहीं लगाएगा, क्योंकि हमारा रेट इस वजह से मुनासिब होता है। हमारा अपना जाती माल होता है। आपने फराडी बंदू से बचना है, आपने मेरे पर भी धोखेबाजों से बचना है। अच्छे फार्मर से रब्ता करेंगे इंशाल्लाह आपको खुराक के हवाले से, आपको वैक्सीनेशन के हवाले से, क्योंकि हमारा काम कारोबार मेरे पर भी दादा परदादा से, तो 100 में से 100% आप इंशाल्लाह कामयाब होंगे। मैं कहता हूँ अभी सारी पट्टे एक एक करके दिखाऊं, क्योंकि वीडियो मेरे पर भी मजीद जो है लंबी ना बने। 3,60,000 रुपए के अंदर आपको पूरा फार्म दे दिया है। 1 साल के बाद सिर्फ आपके 10 बकरियों से अल्लाह के हुक्म से 40 बच्चा होगा।
اور یہ وہ نسل ہے 12 اور 14 ماہ کے اندر میرے پر بھی ماشاءاللہ 2 سوئے کرنے والی ہیں. اس میں کوئی 38 والی پٹ ہے، کوئی 40 والی ہے، کوئی 42 والی ہے، کوئی 45 والی ہے. یہ لاڑ قیمت 36,000 ہے. اور ایک ایک پٹ کا جو زندہ لئی ویٹ ہے ماشاءاللہ 35 کلو سے لے کر 40 کلو ہے ایک ایک پٹ کا. ابھی ساری پٹھیں میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں. یہ 10 بکریاں لے لیں، صرف 1 سال کے بعد اس میں آپ گھر بیٹھے 20 سے 25 لاکھ روپے کی انشاءاللہ صرف گھر بیٹھے بچت ہے. اور میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں بکریاں پالنا رکھنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے. ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی، دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی، اور تیسرا ان جانوروں کا ہمارے نبی کی دعا ہے آپ کے پاس میل بھی تیار ہو جائیں گے، آپ کے پاس میرے پر بھی فیمیل بھی ہو جائیں گی. بکرے آپ قربانی کے لیے رکھ لیں، اور جو ان کی بکریاں نا آپ ان سے میرے پر بھی فارمنگ کرتے رہیں. ٹھیک ہے میرے پر بھی ویڈیو زیادہ سے لائک کمنٹ شیئر میں آپ نے انشاءاللہ آج میرے پر بھی کنجوس نہیں کرنی. ابھی سارے جانور ایک ایک کر کے دیکھیں اور اپنا دل خوش کریں. سب سے پہلے ماشاءاللہ سے آپ کو 1 نمبر مکھی چنی پاڑ دکھانے جا رہا ہوں. آپ کو کوئی بھی گوٹ فارم والا ایک ایک کر کے پٹھے نہیں دکھائیں گے، لیکن ہر بکری کا کلر مکھی چنا ہوتا ہے لیکن نسل نہیں ہوتی. آپ اگر گوٹ فارمنگ دوست کرنا چاہتے ہیں آپ مال میرے سے لیں یا کسی اور فارم والوں سے لیں، میں آپ کو منع نہیں کروں گا، لیکن اچھی کوالٹی کا مال لیں. جب آپ اس کے اوپر محنت کریں تو آپ کی محنت ضائع نہ ہو. اور اس طرح کی چیزیں جب ڈیرے کے اوپر رکھتے ہیں نا تو انشاءاللہ لوگ آپ کے آ کے پوچھیں گے کہ آپ نے اس طرح کا مال کہاں سے منگوائے. سب سے پہلے میں آپ کو میرے پر بھی اس پٹ کا فیس دکھاتا ہوں. یہ ہوتا ہے اوریجنل مکھی چنی طوطا نکوڑے کے اندر. اور یہ نہیں کہ صرف ایک پٹ اچھی ہے، انشاءاللہ ویڈیو آرام سے دیکھتے رہیں، ہر ایک پٹ کوالٹی میں ایک سے بڑھ کر ایک ہوں گی. لے جا اسماعیل بھائی اس کو یار، یہ نمبر 1 پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پٹ. اس طرح کی پٹ آپ نے پہلے بھی دیکھی ہوں گی، لیکن 100 میں سے کوئی اس طرح کی ایک چیز آتی ہے. سب سے پہلے اس کا ماشاءاللہ آپ قریب سے فیس چیک کریں. یہ طوطا نکوڑے کی پہچان ہے، اور پرنٹ اللہ پاک نے کس طرح بنائے. جب یہ تیار بکری بن جائے گی نا تو انشاءاللہ 1.5 لاکھ سے اوپر گئے. یہ 2 پہ آ رہی ہے. ابھی جو نا میں آپ کو 3 نمبر کہتا ہوں. لے جا اسماعیل بھائی. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر مکھی چنی پٹ، پیور ماشاءاللہ کھٹا کلر کے اندر ہے، اور میرے پر بھی طوطا نکوڑے کے اندر ہے. یہ آپ فیس چیک کریں. یہ اکیلے لینا چاہتے ہیں یہ 40,000 روپے کی. ٹھیک ہے یہ 3 پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو میرے پر بھی جلدی سے 4 نمبر کہتا ہوں. لے جا اس کو. اور یہ میرے پر بھی ابلک اور شیرا پرنٹ میں آ رہی نمبر ماشاءاللہ 4 کے اوپر. لیکن یہ پٹ میں نے آپ کو دکھانی پہلے تھی. سب سے پہلے میں اس کا آپ قریب سے فیس چیک کریں. طوطا نکوڑے کے اندر ساری پٹ، اور جلد کوالٹی اور خوبصورتی آپ چیک کر لیں. یہ میرے پر ابھی 4 نمبر پہ آ رہی ہے. ابھی جو نا میں جلدی سے آپ کو 5 نمبر کہتا ہوں. لے جب اس کو. اور یہ پیور مکھی چنی کھٹا کلر کے پٹ آ رہی ہے ماشاءاللہ نمبر 5 کے اوپر. ساری کوالٹی میں ماشاءاللہ 1 نمبر ہے. اگر خالی آپ مکھی چنی والی 5 پٹھے لینا چاہتے ہیں وہ آپ کو فائنل دیں گے 38,000 روپے کے حساب سے، لیکن یہ قیمت جو 2 لاڈ لیتے ہیں نا وہ انشاءاللہ فائدے میں رہتے ہیں. یہ 5 پہ آ رہی ہے. ابھی میں آپ کو جلدی سے 6 نمبر کہتا ہوں. لے جب اس کو. اور یہ میرے پر بھی ناگرا بیتل آ رہی ہے جو سیوال پہ لال کلر کے اندر. یہ میرے پر بھی 7 نمبر کے اوپر. سوری میرے پر بھی یہ نمبر آ رہی تھی 6 کے اوپر. ٹھیک ہے ابھی آپ کو 7 نمبر کہتا ہوں. کے لینا چاہتے ہیں 45,000 روپے کی. دیکھیں خوبصورتی ماشاءاللہ اس کی. آپ لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر پٹ، پیور مکھی چنی کھٹا کلر کے اندر. سنگ بالکل ماشاءاللہ چپے اور طوطا نکوڑے والی پٹ ہے. یہ نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر. ابھی میں جو نا آپ کو میرے پر بھی 8 نمبر دکھاتا ہوں. لے جب اس کو. سب سے ماشاءاللہ جو انمول آپ کو میں چیز دکھانے والا ہوں نا، یہ آپ اس پٹ کو چیک کریں. یہ اکیلی کی قیمت جو نا 45,000 روپے، لیکن اس طرح کی 100 میں سے کوئی ایک پٹ پیدا ہوتی ہے. پیور ماشاءاللہ شیرا پرنٹ کے اندر، اور اس کا طوطا نکوڑا فیس ماشاءاللہ آپ قریب سے چیک کر لیں. یہ نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر. ابھی جو نا میرے پر بھی میں آپ کو 9 نمبر دکھاتا ہوں. حسن آپ چیک کر لیں. دم بھی دیکھیں ماشاءاللہ کلر خوبصورت اوریجنل چیز ہے. لے جب اس کو. اور یہ نمبر آ رہی ہے پٹ میرے پر بھی 9 نمبر کے اوپر. یہ بھی پیور ماشاءاللہ کھٹا کلر کے اندر ہے. ابھی آپ کو ایک رہ کے 10 نمبر والی دکھاتا ہوں. لے 10 مل. اور یہ پٹ آ رہی ہے میرے پر بھی لاسٹ نمبر کے اوپر. اصل اوریجنل جو گلابی پٹ ہے نا، اس کا بھی ماشاءاللہ فیس آپ قریب سے چیک کریں. اصل راجن پوری گلابی یہ چیز ہوتی ہے میرے پر بھی. پنک نوز، اس چیز کو پورے پاکستان میں لوگ پسند کرتے ہیں. ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ابھی ویڈیو کین میں دیکھیں ماشاءاللہ ساری پٹھیں میں آپ کو چلا پلا کے بھی چیک کروا رہا ہوں.
ساری ماشاءاللہ ہیلدی اور صحت مند ہے. آپ دوبارہ بھی چیک کر لیں. دوبارہ بھی آپ قیمت سن لیں 3,60,000 روپے. اور میں بھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں. اوکے اللہ حافظ. میرے پر بھی آپ دوستوں نے دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کر لیں. ایران جانا ہے اس کا. آرام سے چلاؤ یار آرام سے.